یہ لا الہ اللہ کا طریقہ بتایا، مگر آٹھ دس دشے کے بعد، آٹھ دس دشے کے بعد کلمہ پورا کر دی. کیسے؟ لا الہ الا اللہ کہا آٹھ دس دشے، پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. اگر 500 روزانہ ہو جائے، 500 تسبیح، تو انشاءاللہ 5 مہینے میں یہ 75,000 ہو جاتا. اور ملا لکھاری نے شرح اشکار محدث عظیم میں لکھا کہ 70,000 جس کو لا الہ الا اللہ دیا جائے گا وہ بھی بخشا جائے گا دینے والا، اور جس کو دے گا وہ بھی بخشا جائے گا. غفر اللہ لمن قال وقیل، جس نے کہا اس کو بھی بخشے گا اللہ، اور جس نے کسی کو دے دیا اپنی اماں کو، نانی کو، دادی کو، دادا، اس کی بخشش ہو جائے گی. ملا لکھاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے اسی مضمون کو سمجھانے کے لیے. فرمایا کہ شیخ محی الدین عربی رحمۃ اللہ علیہ کھانا کھا رہے تھے، اتنے میں ایک جوان آیا جو اس زمانے کا ولی اللہ تھا. وقان مشہور بالکش، اس کو کش بہت ہوتا، اور وہ اولیاء اللہ اور علماء دین میں بھی مشہور تھا، جاہلوں میں نہیں کھا لی. شیخ نے دیکھتی کہا آ جاؤ بھائی ہمارے ساتھ کھانا کھا لو. آ گیا وہ، اتنے بڑے عالم مجھے بلا رہے ہیں، چاہیے شوق کو جتنا چاہیے، اور وہ اگر چاہے تو پھر کیا چاہیے؟ چاہیے اچھوں کو جتنا چاہیے، اور وہ اگر چاہے تو پھر کیا چاہیے؟ دوستوں اور تہواروں کے ذریعے کام بنے گا نہیں. میرے شیخ سادے جملے میں سماتے تھے شاہ دلمنی صاحب رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے 12 مرتبہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا تھا. فرمایا حکیم اختر، عام والوں سے عام، امرود والوں سے امرود، کپڑے والوں سے کپڑا، اور مٹھائی والوں سے مٹھائی، اور کباب والوں سے کباب ملتا ہے، اللہ والوں سے اللہ ملتا ہے. ڈاکٹر عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو آپ کی کراسی میں عظیم شان شخصیت گزری، وہ فرمایا کرتے تھے ان سے ملنے کی ہے یہی اقرار، اللہ سے ملنے کا ایک ہی راستہ، ان سے ملنے کی ہے یہی اقرار، ملنے والوں سے راہ پیدا کرنا. اور فرماتے تھے انہیں کو ملتے ہیں جن کو طلب ہے. اللہ ہر ایک کو ملتا جو اللہ کو تلاش کرتے، بے چینی سے بھری اللہ کو ڈھونڈتے، انہیں کو ملتے ہیں جن کو طلب ہے، اور وہی ڈھونڈتے ہیں جو ہیں پانے والے. جس کو ڈھونڈنے کی توفیق ہو گئی سمجھ میں پانے والا. شیخ محی الدین عربی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ملا لکھاری اشکار شریف کی شرح میں لکھتے ہیں. برحال ان کی خبر جنت المالا میں عراق کے رہنے والے اپنے زمانے کے مجلد سے، آج ان کی کتاب علماء پڑھا نہیں سکتے مشکا شریف بغیر مرخاب کو دیکھے ہوئے، اتنی مقبول شرح ہے. 11 جلدوں میں ہے عربی زبان. لکھتے ہیں واقعہ کہ وہ جوان جس کو کشت بہت ہوتا تھا، وہ گزر رہا تھا، شیخ محی الدین عربی اپنے دسترخوان پر کھانا کھا رہے تھے. فرمایا کیا یہ اشخاص تفضل وکل معنا، آؤ میرے ساتھ کھانا کھا لو. کھانا کھاتے کھاتے اچانک زور سے رویا. شیخ نے پوچھا ماں حاضر کو کہا کیوں رویا؟ اس نے کہا انی ارا امی فی عذاب، میں اپنی ماں کو عذاب کے کشت میں دیکھا کہ میری ماں دوزخ میں جل رہی. شیخ محی الدین عربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فواحت تو امی کی نفسی ثوابت تحلیل دل مسورا، میں نے 70,000 لا الہ الا اللہ کا ثواب جس کو ابھی میرے پاس محفوظ تھا، ہم نے کسی کو نہیں دیا تھا، 70,000 لا الہ الا اللہ کا ثواب میں نے وہبت کی نفسی لیکن ملی، میں نے اس کی ماں کو اپنے دل میں دے دیا، زبان کو حرکت نہیں کیا، دل میں اللہ سے سودا کر دیا کہ اللہ نے 70,000 کا ثواب اس کی ماں کو عطا کر رہا. فواحت تو فی نفسی میں ان میں سوال اور تحلی لیکن مسکورا، یہ 70,000 کا کوٹا جو تھا بچا ہوا ان کی ماں کو نہیں. شیخ فرماتے ہیں فضائل اشخاص جوان ہنس پڑا، جوان ہنسا، پوچھا لماذا زہد تائیو ہے اشخاص، کیوں تو ہنسا؟ اس نے کہا انی را انی ارا امی فی حسن ماں، میں اپنی ماں کو جنت میں دیکھا. شیخ فرماتے ہیں فعرف کو صحت حضر حدیث جیسے ہم کر کے لیے ویسے حد تک کر کے جیسے ہم کا حضر حدیث، اس حدیث پر مجھے یقین بڑھ گیا اور اس کے پرش بھی یقین بڑھ گیا. تو پانچ مہینہ اگر ہو جائے تو کبھی اماں کو، کبھی ابا کو، کبھی دادا کو، کبھی نانا کو بخشتے رہو لوگوں کو،
और 5000 बचता रहेगा वो आपके लिए हो जाएगा, वरना इंशाल्लाह जो बख्शेगा इतना उसकी बख्शिश हो जाएगी। क्योंकि हदीस में है एक एक नेकी देने से एक आदमी बख्श गया। एक आदमी जहन्नम में जा रहा था, एक नेकी की कमी थी, उसने बीवी से मांगा, बीवी ने कहा नहीं देंगे, हम गाड़े वक्त में बेटे से कहा उसने भी नहीं दिया, अम्मा से मांगा अब्बा से, किसी ने भाई से, किसी ने एक नेकी नहीं दी उसको, ये वक्त होगा सोच लो लेकिन ऐसा आने वाला है, एक नेकी कोई नहीं देगा। तो एक आदमी था जिसके पास एक नेकी थी और उसने कहा कि मैं तो जहन्नम में जाऊंगा, एक नेकी से तो जन्नत नहीं मिलेगी, ले जा तो भी जन्नत में चला जाता। अल्लाह ताला ने पूछा कि भाई तुझे नेकी मिल गई, उसने हाँ अल्लाह ने एक नेकी ले आया मैं, अब मेरा जन्नत का फैसला फरमाई, तो मैं किसने तुझको एक नेकी दिया, किसको भी जन्नत देता हूँ उसको भी देता। तो जब एक नेकी देने से जन्नत बता हुई तो जो इतना रोजाना बरसेगा उम्मत को, अपने बाप को, दादा को और उनके रिश्तों को, उसकी मसलत ना होगी। तो चार अमल में से एक अमल सुन लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह।